أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولما دخلوا على يوسف آوى إليه أخاه قال إني أنا أخوك فلا تبتئس بما كانوا يعملون. فلما جهزهم بجهازهم جعل السقاية في رحل أخيه ثم أذن مؤذن أيتها العير إنكم لسارقون. قالوا وأقبلوا عليهم ماذا تفقدون؟ قالوا نفقد صواع الملك ولمن جاء به حمل بعير وأنا به زعيم. قالوا تالله لقد علمتم ما جئنا لنفسد في الأرض وما كنا سارقين. قالوا فما جزاؤه كاذبين؟ قالوا جزاؤه من وجد في رحله فهو جزاؤه كذلك نجزي الظالمين. أحمد ربي الله خير مالك مصليا على النبي المصطفى وآله مستكبرين شرفا وبعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آئی ہوپ کہ آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے. آج کے اس پارٹ میں سورہ یوسف کے ہم اس سٹوری کو کور کریں گے جو اللہ تعالیٰ نے سورہ یوسف میں بیان کی، جب یعقوب علیہ السلام نے اپنے اولاد کو بھیجا اور وہ بنیامین کو لے کے آئے یوسف علیہ السلام کے بولنے کے اوپر، کیونکہ ان کو ایک اونٹ کے برابر جو غلہ تھا وہ کم مل رہا تھا، اور یوسف علیہ السلام نے کنڈیشن رکھی تھی کہ میں غلہ یا ناپ صرف اس کو دوں گا جو میرے سامنے حاضر ہوگا. اور جیسے ہی بنیامین جو ہوتے ہیں، جو کہ یوسف علیہ السلام کے چھوٹے بھائی، وہ آتے ہیں تو ولما دخلوا علی یوسف، تو جیسے ہی وہ آتے ہیں یوسف علیہ السلام کے پر داخل ہوتے ہیں تو آوا الیہ اخاہ، تو باقیوں کو تو وہ ایک سائڈ میں کر دیتے ہیں، لیکن جو ان کا چھوٹا بھائی ہے بنیامین، جو ان کو بہت پیارا بہت دل عزیز ہوتا ہے، ان کو وہ ایک پناہ دیتے ہیں، ان کو اپنے پاس بلاتے ہیں اور کہتے ہیں انی انا اخوکا، یقیناً میں تمہارا بھائی ہوں، فلا تبتئس بما کانوا یعملون، تو تم نے غم نہیں کرنا جو یہ عمل کر رہے ہیں، جو یہ کام کرتے ہیں اس پہ تم نے غم نہیں کرنا. اور اس کے بعد پھر بہت ساری باتیں ہوتی ہیں، جب ایک انسان پچھڑا ہوا انسان بہت سالوں بعد جب ملتا ہے، اس کو ایسے پرسیو کریں کہ آپ کا ایک دوست یا آپ کا کوئی رشتہ دار بڑے عرصے بعد آپ سے ملا ہو، تو آپ اس کو کس طرح اپنے پاس آ کے بٹھاتے ہیں، بلاتے ہیں بڑے ادب اور طریقے کے ساتھ، عزت دے کے، اور پھر جو ہے اس سے اس غم کی جو راتیں ہوتی ہیں ان کو ڈسکس کیا جاتا ہے، اور پھر خوشی ایک الگ ہوتی ہے، بڑا ایک غمی اور خوشی والا ایک موقع ہوتا ہے، تو وہ ان کو اپنے پاس کر لیتے ہیں. اب سیناریو یہ ہے کہ یوسف علیہ السلام چاہتے نہیں ہیں کہ ان کا جو بھائی ہے یہ واپس جائے، لیکن کیا کرنا ہے، کس طریقے سے کرنا ہے، اب آگے اللہ تعالیٰ دیکھیں کس طریقے سے راستے کھولتے ہیں. فلما جہزہم بجہازہم، یوسف علیہ السلام کے سارے بھائی کنڈیشن پوری کر دیتے ہیں، بنیامین کو لے آتے ہیں، اب ظاہر سی بات ہے ان کو اس حساب سے غلہ ملنا ہوتا ہے. فلما جہزہم بجہازہم، تو جب وہ ان کا پورا جو قافلہ ہوتا ہے جس میں پورا ان کا متاع یا پھر جس میں جو ان کا غلہ جو ہوتا ہے اس کو وہ تیار کر رہے ہوتے ہیں، جعل السقایۃ فی رحل اخی، تو ایک جو پیالہ ہوتا ہے وہ بنیامین کے اس کیروان کے اندر، بنیامین کے اس سواری کے اندر جو ہے نا وہ ڈال دیتے ہیں. اور اس کے بعد جب وہ آگے جاتے ہیں ثم اذن مؤذن، اور اس کے بعد پھر ایک منادی کرنے والا، ایک پکارنے والا پکارتا ہے، ایت العیر، اے قافلے والو، انکم لسارقون، یقیناً تم سب کے سب کیا ہو، چور. اب اس میں بڑا ایک کچھ پروبیبلٹیز ہیں کہ جو جعل السقایہ، یہ جو پیالہ رکھوایا،
ये किसने रखा, यूसुफ़ अलैहिस्सलाम ने खुद रखा, रखवाया, या फिर उनका जो उनके जो नौकर चाकर थे उन्होंने रखवाया। बहरहाल इसके अंदर बड़े अहतमालात हैं, तो हम उनको दोनों तरीक़ों से लेकर चलेंगे। तो कौलू व अकबिल अलैहि माज़ा तफ़क़िदून, फिर वो कहते हैं कि तुम क्या चीज़ गुम पाते हो जो तुमने हम पे इल्ज़ाम लगाया। तो वो कहते हैं नफ़क़िदु सुवाअ अल मलिक, हमारे जो बादशाह हैं उनका जो है ना जो सुवाअ है, उनका जो एक प्याला है वो हम गुम पाते हैं। वलिमन जाअ बिही हिमलु बईरी व अना बिही ज़ईम, क़ालू तल्लाहि लक़द अलिमतुम। अब वो एक बड़े तरीके के साथ उनको पुश करने की कोशिश करते हैं, तो वहाँ पे उनको पता है कि सारी जो सल्तनत और बादशाह वो सारी यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के पास है, और ये जो इनके ऑफिशियल्स जो आए हैं गवर्नमेंट के, इनके साथ अब ज़्यादा मुँह नहीं लग सकते। और उसके बाद आप लेके भी क्या आए हो, आपका कोई बैकग्राउंड भी इतना बहुत स्ट्रॉन्ग नहीं है, आपका बिज़ाअ छोटा सा माल तजारत आपके पास है, तो जाहिर सी बात है इस पूरे के अंदर वो बहुत ज़्यादा पुश करने के बाद उनको वो ज़्यादा उनसे कोई डिटेल में या डेप्थ में जाके इन्वेस्टिगेशन या वो बातें नहीं कर सकते। तो वो क्या कह देते हैं, तल्लाहि लक़द अलिमतुम, अल्लाह की कसम तुम यकीनन जानते हो, माँ जितना ले नुफ़ फिर, हम तो इस गुरबत के अंदर आए हैं और हम ज़मीन में फसाद करने नहीं आए, ममा कुन्ना सारकिन, और हम हरगिज़ हम चोर नहीं हैं मेरे भाई, ऐसा ना करो। तो फिर उन्होंने कहा उनके भाइयों से, फमा जज़ा उहू इनकुन तुम कादिबीन, तो फिर क्या जज़ा होगी उसकी, अगर तुम खुद ही बता दो हम क्या फ़ैसला करें, तुम खुद ही बता दो कि क्या जज़ा होगी अगर जो है ना तुम झूठे निकले। तो उन्होंने कहा जज़ा उहू माऊ मुजीद फ़ी रहलिही, जिसके कैरवान से, जिसके ऊँट से, या जिसके उस काफ़िले से, या जिसके उस सवारी से वो प्याला निकलता है, फ़हुआ जज़ाहू, हमारे जो शरीयत के फ़ैसले तो यही हैं, फ़हुआ जज़ाऊ, उसी शख्स को रख लिया जाएगा। कदालिक नजज़ी ज़ालिमीन, इसी तरीके से हम ज़ालिमों को जज़ा देते हैं। फ़बता अबी अवयतिहिम क़ब्ला विआई अखी, तो अब जो उनके ऑफिशल्स थे गवर्नमेंट के, उन्होंने तलाशी शुरू की और सब के जो सामान थे उनको उन्होंने टटोलना शुरू किया। फ़ुम्मस्तख़रजा मिन विआई अखी, फिर जो बिन्यामीन था उनके सामान से जो है ना वो प्याला निकलता है, तो जाहिर सी बात है वो खुद ही पहले फ़ैसला कर चुके थे कि फमा जज़ाऊ मामूजा फिर फवा जज़ाऊ, कि जिसके पास से भी वो प्याला निकलेगा उसको रोक लिया जाएगा, उसको रख दिया जाएगा, और जाहिर सी बात है बाकी जो लोग हैं उनको छोड़ दिया जाएगा। तो उन्होंने खुद ये फ़ैसला किया था, तो उनके फ़ैसले के तहत उन्होंने क्या किया, बिन्यामीन को रोक दिया और बाकियों को थोड़ा सा सख्ती के साथ बोला कि अब जाओ तुम, चलो यहाँ से। और आगे अल्लाह ताला कहते हैं कदाली का किदना अली यूसुफ़, इसी तरीके से हमने क्या किया, प्लानिंग की यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के लिए। और रियलिटी क्या थी, सिनेरियो क्या था, माँ का ना लिया खुदा खौफ फी दीन अल मलिक, उस बादशाह जो मिस्र के अंदर जो बादशाह था उसके बायलॉज के तहत वो अपने भाई को नहीं रख सकते थे, कोई भी उनका एक एक्स वाई जी रीज़न होगा जो उसने एक लॉ बनाया हुआ था कि कोई भी मिनिस्ट्री का बंदा वो अपने भाई को नहीं रख सकता। तो माँ का ना लिया खुदा खौफ फी दीन अल मलिक इल्ला इंशाअल्लाह, तो मगर वो जो अल्लाह चाहे, तो और उस बादशाह के लॉ के तहत वो अपने भाई को नहीं रख सकते। जब ही अल्लाह ताला ने क्या किया, कितना ले यूसुफ, हमने ये पूरा प्लान किया यूसुफ अलैहिस्सलाम के लिए, क्योंकि उनकी चाहत थी कि उनका जो छोटा भाई है वो वापस ना जाए, और अल्लाह ताला को अपने जो वो ख्वाब थे वो भी सच्चे करके दिखाने थे ना, और सद्दक़तर या इस अल्लाह ताला कुरान में कहते हैं कि ख्वाबों को सच्चा करके दिखाना ये अल्लाह को भी बड़ा पसंद है, ये अल्लाह के वलियों को, अल्लाह के नबियों को भी बड़ा पसंद है। अल्लाह ने वो ख्वाब भी तो पूरा करना था जिसमें यूसुफ अलैहिस्सलाम ने अपने बाप को कहा था इन्नी ए मेरे वालिद ए मेरे अब्बा जान रईत अहद आशा कौकब, मैं 11 सितारे देखता हूँ, व शम्स वल क़मर रईत उम्मी साजिदीन, और सूरज और चाँद को भी देखता हूँ कि मुझे सजदा कर रहे हैं। अब उस ख्वाब को पूरा करना था, वो कैसे करना था, ये अल्लाह के काम है, इसमें हमारा कोई इख्तियार नहीं है। जब उन्होंने देखा कि जो उस्बा जो एक पावरफुल जमात जिसको वो कहते थे अपने आप, बड़ा उनको जाम था, उन्होंने जब देखा कि भाई बिन्यामीन पकड़ा गया है, तो बड़ा ही एक घटिया किस्म का और बड़ा ही एक जो है ना नीच किस्म का जुमला वो कहते हैं, और कहते हैं ई यसरिक, और किसके सामने कह रहे हैं, बादशाह के सामने कह रहे हैं ई यसरिक फ़कत सरका खुल्लहु मिन क़ब्ल, और आप सोचे कि दुश्मनी कितनी है, कहते हैं कि अगर बिन्यामीन ने चोरी की है फ़कत सरका खुल्लहु मिन क़ब्ल, तो इससे बड़ा जो भाई था वो भी इससे पहले ऐसी चोरी कर चुका है, हालांकि यूसुफ अलैहिस्सलाम ने कोई चोरी नहीं की थी। उनके ऊपर एक बड़ा ही भोंडा किस्म का उन्होंने इल्ज़ाम लगाया एक नबी के ऊपर, एक पाक दामन और एक सच्चे इंसान के ऊपर जिसने कभी ज़िंदगी में झूठ भी नहीं बोला, जिसने किसी जीरो को, किसी जानदार को कभी तकलीफ़ भी नहीं पहुँचाई।
فاصر رہا یوسف فی نفسی، اتنا بڑا الزام سن کے ساری طاقتوں کے بعد بھی یوسف علیہ السلام نے، اللہ تعالیٰ کہتے ہیں اصر رہا یوسف، یوسف علیہ السلام نے اس بات کو چھپا دیا، دبا دیا، فی نفسی ہی اپنے نفس کے اندر پی گئے اس بات کو، ولم یبدھا لہم، اور اس کو ظاہر نہیں کیا، اور کہا انتم شر مکانہ، تم جو ہے نا عزت اور مرتبے کے حساب سے بڑے شریر قسم کے تم لوگ ہو، واللہ اعلم بما تصفون، اور اللہ تعالیٰ ہی جانتا ہے جو تم بیان کر رہے ہو. یہی وہ سیم الفاظ تھے، اگر آپ غور کریں یعقوب علیہ السلام نے بھی یہی کہا تھا کہ تم نے جو ہے نا، تمہارے نفسوں نے اس چیز کو مزین کر دیا ہے، تم نے خود ایک چیز پلان کر دی ہے، اور اللہ تعالیٰ ہی بہتر جانتا ہے جو تم بیان کر رہے ہو، میں اس چیز کو جو ہے نا اون نہیں کرتا. اس کے بعد وہ پھر اپنی صفائی میں ایک بات کہتے ہیں، یا ایھا العزیز، اے عزیز، ان لہ ابن شیخا کبیرا، بات ساری یہ کہ ہمارے جو والد صاحب ہیں، شیخا کبیرا، وہ بہت بوڑھے ہو چکے ہیں، فخذ احدنا مکانہ، آپ ایک کام کر دیں، کہ احسان کر دیں، اس بنیامین کو جو ہے نا مت پکڑیں، آپ اس کی جگہ ہمیں رکھ لیں، انا نراک من المحسنین، اور ہم کیا ہیں، ہم تو آپ کو یقیناً محسن پاتے ہیں. اب ذرا غور کرنے والی بات ہے کہ جب یوسف علیہ السلام قید کے اندر تھے تب بھی ان کو یہی بولا گیا، بلکہ دو دفعہ بولا گیا انا نراک من المحسنین، اور ایک دفعہ تو بولا گیا یوسف ایوہ الصدیق، اے نہایت ہی سچے یوسف، افتنا فی سبعی بقرات، ادھر بھی ان کو یہی بات بولی گئی، آپ کو تو ہم محسن پاتے ہیں، آپ تو بڑے احسان مند ہیں. تو کبھی کبھی کیا ہوتا ہے، انسان اپنا ایک اصول بنا دیتا ہے کہ جب اس کو ایک جگہ سے مار پڑتی ہے، پھر دوسری جگہ سے مار پڑتی ہے، پھر تیسری جگہ سے مار پڑتی ہے، تو وہ اپنا کیا اصول بنا لیتا ہے کہ بھائی جس نے مجھے محسن بولا ہے اس نے میرے پیٹھ پہ جو ہے نا چھرا گھونپا ہے. لیکن آپ یوسف علیہ السلام کا ظرف دیکھیں، کتنا پیارا ظرف ہے، تیسری چوتھی دفعہ یہی بات سن رہے ہیں اپنی زندگی کے اندر کہ آپ تو ہمارے محسن ہیں، آپ تو ہمارے جو ہے نا احسان مند ہیں، آپ ہم پہ احسان کر دیں. اور ایک بڑا حکیم اور دانا انسان جو ہے نا وہ سمجھ جاتا ہے کہ یہ جو الفاظ آ رہے ہیں، یہ جب بھی پہلی زندگی میں میرے پاس آئے ہیں، اس کے پیچھے کوئی نہ کوئی جھوٹ اور جو ہے بغاوت ضرور آئی ہے. تو وہ یوسف علیہ السلام کہتے ہیں اس محسن والی الفاظ و باتوں کو سن کے، قال معاذ اللہ، وہ کہتے ہیں اللہ کی پناہ، انا خدا اللہ مجر متعین آئندہ علوم، کہ ہم نہیں پکڑیں گے، نہیں روکیں گے، مگر صرف اور صرف اس کو جس کے پاس سے ہم نے جو ہے نا اپنی چیز کو پایا، انا عز اللہ علم، اگر ہم نے کوئی آگے پیچھے بات کی تو ہم کیا ہو جائیں گے، ظالموں میں سے ہو جائیں گے. فلم مستیسو، جب وہ کوششیں کرتے رہے، یوسف السلام نے انکار کر دیا، پھر وہ کوشش کرتے رہے، پھر انہوں نے انکار کر دیا، فلم مستیسو، جب وہ بالکل مایوس ہو گئے. ایک ورڈ ہوتا ہے یاس، یا حمزہ سین یاس، اس کا مطلب ہوتا ہے مایوس ہونا. جب اس میں آپ اضافہ کر دیں الف سین تا یا حمزہ سین تا کا، تو اس کے اندر کیا ہوگا، معنی کے اندر ایک اضافت ہوگی، اور اضافت سے کیا ہوگا مبالغہ، کہ جب وہ بالکل ہی مایوس ہو گئے، خلص ہوں نجیجیا، پھر کونے میں جا کے ایک دوسرے سے کیا ہے مناجات، اور ایک دوسرے سے مشاورت کرنے لگے. قال کبیرہم، تو ان کے بڑے والے بھائی نے بولا، الم تعلمون، کیا میں نے تمہیں نہیں کہا تھا، انا اباکم، کیا تم نہیں جانتے، انا اباکم قد اخذ علیکم موثقہ من اللہ، کیا تم یہ بات نہیں جانتے کہ تمہارے باپ نے تم سے ایک بڑا پختہ عہد دیا تھا، ومن قبل ما فرطتم فی یوسف، اور اس سے پہلے تم یوسف کے معاملے میں بھی حد سے گزر چکے ہو. اب یہاں پہ اس کی ایک ایمانی غیرت جاگتی ہے، وہ کہتا ہے فلن ابرح الارض، میں ہرگز ہرگز اس جگہ کو نہیں چھوڑوں گا، حتی یأذن لی ابی، یہاں تک کہ میرے والد صاحب مجھے اجازت دے دیں، او یحکم اللہ لی، یا پھر میرا اللہ ہی میرا فیصلہ کر دے، وہو خیر الحاکمین، پہلے تو میں غلطی کر چکا ہوں، دوبارہ میں یہ کام کبھی نہیں کروں گا، اور وہ بہترین فیصلہ کرنے والوں میں سے. پھر وہ کہتا ہے میں، کیونکہ میں نے پختہ ایک عہد کیا تھا، اور یہ وہی ہے قول قائل میں ایک لگتا ہے جس نے یوسف علیہ السلام کے بارے میں مشورہ دیا تھا کہ اس کو قتل نہیں کرنا اللہ کے واسطے، بلکہ تم کیا کرو، القوہ فی غیابت الجب، کسی اس کو اندھے اور گہرے کنویں کے اندر ڈال دینا، لیکن اس کو قتل نہیں کرنا. تو یہاں بھی اس کی ایک جو نیکی اور ایک جو پاکیزگی جو للہیت جو تھی وہ غالب آتی ہے، اور وہ کہتا ہے ارجعوا الی ابیکم، اور کہتے تم سب کے سب لوٹ جاؤ، میں نہیں جاؤں گا یہاں سے، فقولوا، اور جا کے تم کہو، یا ابانا، اے ہمارے پیارے ابا جان، ان ابن کا سرق، آپ کے جو بیٹے ہیں اس نے جو ہے، ان ابن کا سرق، آپ کے بیٹے نے کیا کیا ہے، چوری کر لیا. مطلب کہیں احساس بھی ہے اور غصہ بھی ہے اور کینہ بھی ہے، حسد بھی ہے، کیسے، ان ابن کا سرق، یہ نہیں بول رہے کہ ہمارے بھائی نے چوری کی، بلکہ کیا بولو، والد صاحب کو جا کے بولو آپ کے بیٹے نے چوری کی ہے. وما شہیدنا الا بما علمنا، اور ہم نے صرف اسی چیز کی گواہی دی جو ہم جانتے تھے. مطلب کیا ہے
کہ جو انہوں نے بولا نا کہ جس کو پکڑیں گے اسی کو رکھیں گے, تو وہ ان کی شریعت یا ان کے اس علم کے مطابق یہی فیصلہ ہونا تھا. وما کنا للغیب حافظین, اور ہم غیب کے اندر جو ہے نا حفاظت کرنے والے نہیں ہیں. بس علی القرۃ التی, اور جب یہ قافلے والے جائیں تو ان سے پوچھ لینا, التی کنا فیہا والعیر التی اقبلنا, جس جگہ پہ ہم ٹھہرے ان لوگوں سے ہی پوچھ لینا, والد صاحب کو کہنا, اور والعیر التی اقبلنا فیہا, اور جس قافلے کے ساتھ ہم جائیں ان سے ہی پوچھ لینا, وانا لصادقون, یقینا ہم سچے ہیں. آپ اللہ کی کرنی دیکھیں, اللہ کی رحمت دیکھیں, اللہ کہاں سے کہاں کس طریقے سے جو ہے نا زندگی گزار دیتا ہے. اور پہلے یہی لوگ تھے جو جھوٹی جھوٹی جو ہے وہ بدم ان قذب جھوٹا خون لگا کے اور جھوٹی قمیض لے جا کے خود ہی پھاڑ پھوڑ کے اپنے باپ کو قائل و مائل کرنے کی کوشش کرتے ہیں, اور پھر اس وقت کہتے ہیں کہ آپ جو ہے نا ہمارے اوپر ایمان لے کے نہیں آئیں گے, اور آج بالکل سچے ہیں لیکن حال دیکھیں, اب گواہی بھی کھڑی کروا رہے ہیں کہ جس علاقے میں ہم رہے بھلے اس سے بھی پوچھ لے گا, ہم نے کوئی ایسا دو نمبر کام نہیں کیا, اور جس کیروان اور جس قافلے کے ساتھ ہم تھے اب قافلے والوں سے ہی پوچھ لے گا ہم نے کوئی کام نہیں کیا. وَإِنَّا لَصَادِقُونَ, اور یقین ہم سچے ہیں. قَالَ بَلْ سَوَّلَتْ لَكُمْ أَنفُسُكُمْ, یعقوب علیہ السلام نے ساری باتیں سنی تو کہا کہ یقیناً تمہارے نفسوں نے اس چیز کو مزین کر دیا ہے, پھر تم نے کچھ پلاٹ اور پلاننگ کیا ہے. فَصَبْرٌ جَمِيل, میرا کام تو کیا ہے, صبر جمیل کرنا, میں مخلوق سے شکایت نہیں کروں گا, میں صرف اور صرف اللہ کے پاس لے کے جاؤں گا. اَسَلَ اللَّهُ أَن يَأْتِيَنِي بِهِمْ جَمِيعًا, پہلے والے فصبر جمیل کے بعد انہوں نے کیا بولا, واللہ المستعان علی ما تصفون, کہ اللہ میری مدد کرنے والا ہے جو تم بیان کر رہے ہو, میں حد سے زیادہ جا نہیں سکتا, تو مجھے بھی تھریٹ کر دو گے. یہاں پہ انہوں نے کیا کہا, اس اللہ یعنی بھیم جمیا, امید ہے کہ اللہ تعالیٰ واپس لے کے آ جائے گا ان سب کے سب کو. انہ هو العلیم الحکیم, یقیناً وہ بہت خوب علم رکھنے والا اور بہت زیادہ حکمت والا ہے. وتولى عنهم وقال یا اسفا, اور اپنے بیٹوں سے وہ الگ ہوتے ہیں پھرتے ہیں اور وہ کہتے ہیں یا اسفا علی یوسف. جب بنیامین کا غم اور کرب آتا ہے ان کے سامنے کہ بنیامین واپس نہیں آیا, تو ان کا جو ہے نا وہ پرانی یاد دوبارہ واپس آ گئی, اور وہ کہتے ہیں یا اسفا علی یوسف, اے یوسف کا غم, اے یوسف کا غم. وبیضت عیناہ من الحزن, کبھی کبھی انسان ایسا ہوتا ہے کہ جب پہلی دفعہ اس کو شوق لگتا ہے تو وہ بہت پریپیئرڈ ہوتا ہے اور وہاں پہ اس کو کنٹین کر لیتا ہے اور اس کو اتنا غم نہیں ہوتا, لیکن اتنے سالوں کی کنٹینمنٹ کے بعد اب جب دوبارہ یوسف علیہ السلام کا غم تازہ ہوتا ہے, وبیضت عیناہ من الحزن, اب وہ غم تازہ ہو کے اتنا بڑھ جاتا ہے کیونکہ آنکھیں جو ہوتی ہیں وہ غم سے سفید ہو جاتی ہیں. فہو قدیم, اور وہ غصے سے بھر جاتے ہیں. قالو, تو وہ سب کہتے ہیں وہاں پہ, تاللہ تفتہ تذکر یوسف, اللہ کی قسم آپ تو تھکیں گے ہی نہیں, آپ تو رکیں گے ہی نہیں یوسف کا تذکرہ کرتے کرتے, حتیٰ تکون حرضاً او تکون من الحالقین, یہاں تک کہ آپ برباد ہو جائیں گے, آپ ہلاک ہو جائیں گے. تو اس کے بعد یہ کہتے ہیں یعقوب علیہ السلام, انما اشکو, اور یہ بڑی پیاری آیت ہے, انما اشکو بسی وحزنی اللہ, میرے ظاہر ہونے والا غم اور میری چھپی ہوئی بے قراری, میرا ظاہر ہونے والا غم اور میری چھپی ہوئی بے قراری. اور یہ ہمیشہ انسان کے ساتھ ہوتا ہے, جب ایک انسان کو غم لگتا ہے, کوئی گھاؤ لگتا ہے, کوئی تکلیف ہوتی ہے, اس کا کچھ حصہ تو وہ ہوتا ہے جو وہ ظاہر کرتا ہے, اور بہت سارا ایک حصہ ایسا ہوتا ہے جس کو چھپا دیتا ہے. تو یعقوب علیہ السلام اس غم کو, جس کی وجہ سے ان کی بینائی چلے جاتی ہے, کیا کہتے ہیں, انما اشکوی, یا اللہ میں شکایت ہی تجھ سے کرتا ہوں, بس ہی وحزنی اللہ, میرا غم, میری ظاہر ہونے والا غم, میری چھپی ہوئی بے قراری, وعلم من اللہ ما لا تعلمون, اور میں وہ جانتا ہوں جو تم نہیں جانتے, بس یہ کہ اس خواب کو پورا ہونا ہے اور میں اپنی آنکھوں سے ان کو دیکھنا چاہتا ہوں. یا بنیا, میں وہ جانتا ہوں جو تم نہیں جانتے, اذهبوا, تم جاؤ, فتحسسوا من یوسف واخیہ ولا تیأسوا من روح اللہ, اور تم کیا کرو, تم جا کے چھان پٹک کرو یوسف کے بارے میں, اس کے بھائی کے بارے میں, اور اللہ کی رحمت سے نا امید نہ ہونا. ایک ورڈ ہوتا ہے تجسس اور ایک ورڈ ہوتا ہے تحسس, فرق کیا ہے؟ تجسس جب بھی ہے نا قرآن میں آیا ہے یا حدیث میں آیا ہے, ولا تجسسوا ولا یغتب بعضکم بعضا, تجسس کرنا, انویسٹیگیٹ کرنا, یہ نگیٹیولی ہے, کسی کے پیچھے نظریں رکھنا, وہ کیا کھا رہا ہے, کیا پی رہا ہے, کس سے مل رہا ہے, کیا پہن رہا ہے, وہ کیا پڑھ رہا ہے, یہ تجسس ہے, اللہ تعالیٰ نے اس کو منع کیا. لیکن جو تحسس ہے یہ بڑی پازیٹیو چیز ہے, مطلب کسی کی کھوج نکالنا, کسی کو پازیٹیو مینر کے اندر ڈھونڈنا, اور اس کے لیے
انسان کا جو ہے نا کسی راستے پہ جانا اس کو تحسس کہتے ہیں. تو کہتے ہیں تم جاؤ فتحسس امی یوسف واخی, اور تم جو ہے نا جا کے چھان پٹک کرو, انویسٹیگیٹ کرو جا کے یوسف اور اس کے بھائی بنیامین کے بارے میں. ولا تیأسوا من روح اللہ, اور تم نے بالکل بھی اللہ کی جو رحمت ہے اس سے تم نے مایوس نہیں ہونا. انہ لا یأسوا من روح اللہ الا القوم الکافرون, کیونکہ اللہ کی جو رحمت ہے اس سے صرف اور صرف کافر ہے جو نا امید ہوتا ہے. اور یہ ہمارے لیے ایک بہت بڑا آج کے لیے لیسن ہے کہ ہم نے آپ غم دیکھیں یعقوب علیہ السلام کا, بیٹا چلا گیا ہے اتنے سال بعد, پھر بینائی چلے جاتی ہے, پھر بیٹے کی یاد آتی ہے, پھر دوسرا بیٹا بھی چلا جاتا ہے, اور پتہ نہیں ہے کہ یہ پہلے بھی انہوں نے جھوٹ بولا تھا, پھر یہ دوبارہ جھوٹ بولے نہیں بولے, کچھ پتہ نہیں ہے. بس ایک خواب ہے اللہ کے اوپر, ایک بھروسہ ہے, ایک امید ہے, ایک یقین ہے کہ میں نے جو خواب دیکھا تھا وہ سچا ضرور ہوگا. میرا خواب, میرے بیٹے نے جو خواب دیکھا تھا اس کی جو تعبیر میں نے بتائی تھی وہ سچی ضرور ہوگی. تو اسی صرف ایک چھوٹے سے کلیو کے اوپر پوری زندگی گزار دی, آنکھیں گوا دیں, اللہ کے سامنے ہے نا بارگاہ میں شکایت کرتے ہیں, اور کلم اور زبان کے کلمے دیکھیں کیا کہتے ہیں, لا انہ لا یأس من روح اللہ, تم لوگ اللہ کی رحمت سے مایوس مت ہو. بس اللہ کی رحمت سے مایوس صرف اور صرف کافر ہوتا ہے, سبحان اللہ, الا القوم الکافرون. اور اللہ تعالی ہمیں ایسے کفر سے بھی بچائے جب اللہ تعالی کی رحمت سے مایوس ہو جائیں. اور آج یہ ہماری زندگیوں کے بڑے مسئلے ہیں. بہت سے لوگ سوال کرتے ہیں کہ جی ہم اتنے سال سے دعائیں کر رہے ہیں اور ہماری دعائیں قبول ہی نہیں ہوتی ہیں, اللہ ہماری سنتا ہی نہیں ہے. تو بات یہ ہے, سب سے پہلے تو یہ دیکھنا ہے ہم نے کہ کیا ہم صحیح دعا تو کر رہے ہیں, نہیں کر رہے, ہم غلط دعا تو نہیں کر رہے, ہم اللہ تعالیٰ سے کوئی غلط چیز تو نہیں مانگ رہے. نمبر ٹو, جو چیز ہم مانگ رہے ہیں وہ ہمارے لیے بہتر تو ہے یا نہیں ہے؟ کیونکہ ایک چیز ہمارے لیے بہتر نہیں ہے, ایک چیز ہمارے لیے شر رکھتی ہے, تو ہو سکتا ہے اللہ تعالیٰ دعا اس معاملے میں قبول کر رہا ہے کہ وہ ہمیں نہیں دے رہا. اللہ اینڈ میں وہ نہیں دیکھتا کہ کیا چیز ملی کیا چیز نہیں, اللہ یہ دیکھتا ہے کہ کیا فائدہ ہو رہا ہے میرے بندے کو اور کیا نقصان ہو رہا ہے. تو اس کے بعد کبھی کبھی ہم ایسا کرتے ہیں کہ ایک آدھ دفعہ دعا مانگتے ہیں, یا پھر دعا مانگتے بھی ہیں تو بے دلی کے ساتھ, یا پھر ایک ایبسنٹ مائنڈ کے ساتھ, ایک غیر حاضر دل کے ساتھ ہم دعا مانگ رہے ہوتے ہیں. ہمیں پتہ ہی نہیں ہوتا ہم کیا مانگ رہے ہیں اللہ تعالیٰ سے. کبھی کبھی ایسا بھی ہوتا ہے, اور جب بھی ہم اللہ تعالیٰ کی بہت بڑی بڑی رحمتوں سے نا امید اور مایوس ہو جاتے ہیں. حالانکہ یعقوب علیہ السلام یہ کہہ رہے ہیں کہ اللہ تیأسوا من روح اللہ, اللہ کی رحمت سے تم نے مایوس نہیں ہونا تم نے. بس کیونکہ ایک کافر ہوتا ہے جو اللہ سے ملنے کی امید نہیں رکھتا, لا یرجون لقاءنا, جو اللہ سے ملاقات کی امید نہیں رکھتا, جو اللہ تعالیٰ کے خوف کی امید نہیں رکھتا, جو اللہ تعالیٰ کی جنت کی امید نہیں رکھتا, جو اللہ تعالیٰ کے نعمتوں کی امید نہیں رکھتا, یہ کافر ہوتا ہے. مومن کیا ہوتا ہے؟ اس کو اللہ کا ڈر بھی ہوتا ہے, اس کو اللہ کی طرف سے ایک امید بھی ہوتی ہے, وہ اللہ تعالیٰ سے اللہ کی رحمت سے ہی پر امید ہوتا ہے. تو کافر قوم تم نے نہیں بننا. تو یہاں پہ آج ہم اپنا سیشن کلوز کریں گے انشاءاللہ. یوسف علیہ السلام کے دربار میں دوبارہ جب ان کے بھائی جائیں گے تو وہاں سے ہم کل اپنا نیکسٹ سیشن جو ہے وہاں کنٹینیو کریں گے. اللہ تعالیٰ ہمارے پڑھنے کو, بیٹھنے کو, سننے کو اور اس سے علم حاصل کرنے کو قبول فرمائے. اللہ تعالیٰ ہمیں اخلاص عطا کرے, اللہ تعالیٰ ہمیں ریاکاری سے اور نفاق سے بچائے, عمل کی اور عمل صالح کی توفیق عطا فرمائے. اقول قولی هذا, استغفر اللہ لی ولسائر المسلمین, واخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. السلام علیکم.